अनियार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। सबसे पहले थैंक यू सो मच आपके प्यार का, आपके इनकरेजमेंट का, जो आपके कमेंट्स और आपके व्यूज़ के ज़रिए मुझ तक पहुँचे। और यकीन करें मुझे बेहतरीन से बेहतरीन प्रोग्राम करने को अब दिल चाह रहा है और ऐसे कंटेंट लेकर आपके सामने आऊँगी इंशाअल्लाह, जिससे ना सिर्फ आपकी बल्कि आपके इर्द गिर्द जो दूसरे लोग हैं उनकी ज़िंदगी भी बेहतर होगी। आज का मेरा टॉपिक है मेंटल फिटनेस। मेंटल फिटनेस हमेशा से फिजिकल फिटनेस को कॉम्प्लीमेंट करता है, या अगर मेंटल फिटनेस को आप नज़रअंदाज कर रहे हैं और फिजिकल फिटनेस को आप टाइम दे रहे हैं, उस पर पैसा खर्च कर रहे हैं, उसके लिए जिम जा रहे हैं, उसके लिए डाइट ले रहे हैं सिर्फ इसलिए कि आपकी शख्सियत खूबसूरत नज़र आए, लेकिन दूसरी तरफ अगर मेंटल फिटनेस की मैं बात करूं तो उसके लेवल में आप नीचे की तरफ जा रहे हैं, तो ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट तो नहीं करेगी ना। मज़ा तो तब है ना कि आप फिजिकली भी फिट हो और मेंटली भी फिट हो, नो मैटर आप उम्र के किस हिस्से में है। अच्छा, मेंटल फिटनेस का बहुत गहरा ताल्लुक बढ़ती हुई एज से भी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जैसे जैसे एज बढ़ती है हमारे रिफ्लेक्सेस वीक होते जा रहे हैं, तो इन रिफ्लेक्सेस को वीक नहीं होने देना। इसके लिए ज़रूरी है कि 3 ऐसी बेसिक एक्सरसाइजेज जो इस प्रोग्राम के ज़रिए मैं आपके साथ शेयर करूँगी, अगर आप उसे ज़िंदगी का हिस्सा बना लें और डेली रूटीन में जब भी आपको वक्त मिले, बल्कि इसका तो वक्त भी बहुत मिनिमम है, इसके लिए इतना वक्त भी नहीं चाहिए कि आप एक टाइम निकालें फिर कर रहे हैं, नो, इसका आपकी डेली रूटीन से ही ताल्लुक है। फॉर एग्जांपल सबसे पहले तो मैं आपको समझाना चाहूँगी कि आखिर ब्रेन रिसेप्टर्स और फिर इनके दरमियान एक रिएक्शन स्पीड होती है जो ब्रेन की तरफ से आती है। उसी रिएक्शन स्पीड का इम्प्रूव होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक तरफ वो अफराद होते हैं जो आपने देखा होगा हाइपर एक्टिव होते हैं या एक्टिव होते हैं, एक तरफ वो अफराद होते हैं जो कोई भी काम कर रहे होते हैं, छोटा सा भी काम कर रहे होते हैं, उसमें इतने लेजी होते हैं कि एक चीज़ को उठा कर दूसरी तरफ रखने में भी वो बहुत टाइम ले रहे होते हैं, या फिर जैसे हम उन्हें कोई काम कहते हैं तो वो काम करने में भी इतना वक्त निकाल देते हैं कि हमारा दिल चाहते बस रह नहीं तो हम खुद ही कर लेते हैं। तो ये डिफ्रेंशिएट करते हैं उन लोगों को दूसरे लोगों से जो काम करने की सलाहियत को लेकर और ज़िंदगी की जो दूसरी जो रूटीन होती है उनकी, वो इतनी बेजार हो जा, वो खुद तो अपने उनको लगता है कि वो ठीक करें, लेकिन दूसरे लोग ज़रूर उनसे बेजार हो जाते हैं। उसको इम्प्रूव करना है, तो इसको इम्प्रूव करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ये 3 एक्सरसाइजेज अपनी डेली रूटीन में शामिल कर दें। और सबसे पहले मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी कि बेसिकली ये रिसेप्टर्स, ब्रेन और इनके दरमियान जो न्यूरॉन्स को जो ट्रांसमीटर्स के ज़रिए जो सिग्नल्स ये ब्रेन को देते हैं और ब्रेन फिर एक रिएक्शन देता है, उसकी स्पीड को हमने कैसे बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन लेवल पर जाकर मेंटेन रखनी है। मुझे प्यास लगी है, लेकिन मेरी जो थर्स्ट है, मेरी जो प्यास है वो तो हार्डली 2 से 3 फुट है। मैं क्या करूँगी, मैं ग्लास उठाऊँगी, ग्रिप करूँगी, मेरी फिंगर्स की ग्रिप भी मेरी उस थर्स्ट के मुताबिक होगी, बहुत मामूली थी, 2-3 घूंट लिया, वापस रख दिया। अच्छा, ये पानी पीने से लेके यहाँ तक का जो एक पूरा प्रोसेस रहा है, वो बेसिकली उसमें सबसे पहला ताल्लुक है रिसेप्टर्स का। हमारी फिंगर्स के हर फिंगर पर अल्लाह ताला ने 3000 रिसेप्टर्स मुतय्यन किए हुए हैं। ये 3000 रिसेप्टर्स का काम ये है कि ये ब्रेन्स को सिग्नल्स देते हैं मुख्तलिफ ट्रांसमीटर के ज़रिए। ट्रांसमीटर में वर्ड इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि मेडिकल टर्म में तो ज़ाहिर है उसकी कोई और नाम से पुकारा जा रहा है, और मैं डॉक्टर तो हूँ नहीं, लेकिन आपको समझाने का बेहतरीन तरीका ये है कि हमारे जो ब्रेन है, ब्रेन के अंदर न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स को मुख्तलिफ जो ट्रांसमीटर्स होते हैं वो हमारी जो भी काम हम कर रहे होते हैं उसका सिग्नल देते हैं ब्रेन को, और ब्रेन उसी सिग्नल को लेके एक स्पीड के थ्रू उस पर रिएक्ट करता है। रिएक्ट ये भी आप मेरी इस बात को इस तरह से भी आप समझ सकते हैं कि बेध्यानी में जब हम किसी गर्म चीज़ को टच करते हैं तो हम इतनी तेज़ी से अपने हाथ को खींच लेते हैं, और वो स्पीड जो साइंस ने कैलकुलेट की है वो माइक्रो मिली मतलब
وہ اسپیڈ مائکرو ملی اس میں آتی ہے، مائکرو ملی سیکنڈز میں آتی ہیں، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ مائکرو ملی سیکنڈ سے بھی کم ہوگی، کیونکہ جس تیزی سے ہم اس پہ ریئیکٹ کرتے ہیں. کوئی ٹھنڈی چیز پہ ہاتھ رکھ لیا یا پھر کوئی ایسی ٹچ کر لیا جو ہمیں تکلیف دے رہا ہے، ہم فوراً اس کو ریئیکٹ کرتے ہیں، ہم اپنا ہاتھ کھینچ لیتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ یہ ریسیپٹرز ڈائریکٹ ایک سگنلز ٹرانسمیٹر کے تھرو ہمارے برین تک پہنچتا ہے. اچھا، ان ٹرانسمیٹرز کا آپس میں جو کانٹیکٹ ہوتا ہے، وہ جو رکھنا ہونا چاہیے نا، وہ بہت زیادہ کلوز ہونا چاہیے. اس میں اگر دوری ہوگی، اس میں اگر وہ ویک ہوگا، تو پھر آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ فزیکلی ہم کہیں نہ کہیں ڈل پڑیں گے، ہماری موومنٹ سلو ہوگی، ہم لیزی ہوں گے. کلاس روم میں بچے ہوتے ہیں، ایک بچہ بہت انٹیلیجنٹ ہوتا ہے، ایک جینیس ہوتا ہے، ایک ایوریج ہوتا ہے، ایک بلو دا ایوریج ہوتا ہے. تو اگر یہ ایکسرسائزز جو آج مجھے آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، میرا ماننا یہ ہے کہ جو ویئرز جن کا تعلق ایجوکیشن سیکٹر سے ہے، جو ٹیچرز ہیں، جو اسکول رن کر رہے ہیں، کائنڈلی اگر آپ اپنے ابھی سے اسٹوڈنٹس میں یہ ایکسرسائزز اسمبلی میں یا پھر کلاس روم میں اگر یہ ایکسرسائزز ان کو کروانا شروع کر دیں، تو وہ ان کی زندگی کا حصہ بھی بن جائیں گے اور اس کی عادت ان کو پڑ جائے گی، جس سے وہ لیٹر آن ان کی زندگی بہت حد تک، جیسے فیوچرسٹک، آج کل ہم سب بہت فیوچرسٹک ہو گئے ہیں، تو وہ فیوچرسٹک ہونے میں وہ یہ ایکسرسائزز ان کے لیے بڑی کارآمد ثابت ہوگی. پہلی ایکسرسائز کرنا کچھ نہیں ہے، ہاتھ کو یوں رکھنا ہے، 1 2 3 4، 1 2 3 4. یہ آپ کو ہارڈلی منیمم 15 ٹائمس، 20 یا پھر 25 ٹائمس، ڈپینڈز آن یو، لیکن منیمم 15 to 20 تو ضرور کیجیے گا. دوسری ہے 1، اس میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ ذرا انگوٹھے سے فنگر اسٹپ کو ذرا پریس کرنا ہے. 2 3 4، 1 2 3 4. یہ بھی آپ کو 15 20 اور ڈپینڈز آن یو 25 ٹائمس کرنا ہے. اور یہ دن میں آپ ایک دفعہ بھی کر سکتے ہیں، پورے دن میں کسی بھی وقت آپ ایک دفعہ کر لیں. اسے میں نے ابھی شروع میں کہا نا کہ اگر اسکولز میں بچوں کو یہ ایکسرسائزز آپ ان کی ڈیلی روٹین میں ٹیچرز کروانا شروع کریں گے کہ ایک وقت آئے گا کہ ان کو عادت پڑ جائے گی. یا پھر وہ پیرنٹس جن کو شکایت ہے کہ ان کا بچے اچھا ریزلٹس نہیں لا رہا، ابھی چھوٹے ہیں، ان میں یہ ایکسرسائز کی عادت ڈال دیں، آپ دیکھیے گا کہ بہتری آنا شروع ہو جائے گی. میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ ایک دم سے ٹھیک ہوگا، لیکن اس سے بہتری ہوگی. اس سے ان کی جو برین ہے، ان کا جو دماغ ہے، اس کے لیے یہ ایکسرسائز بہت فائدہ مند ہے. سیکنڈ آ جاتے ہیں، وہ ہے آکسیجن. ہم سب جانتے ہیں زندہ رہنے کے لیے آکسیجن بہت ضروری ہے، لیکن اس سے کہیں زیادہ اپنے برین کو ایکٹیو، ہیلدی اور اس کی لیول کو امپروو کرنے کے لیے اس کا آکسیجن لیول امپروو ہونا بہت ضروری ہے. کرنا یہ ہے کوئی بھی کارڈیو ایکسرسائزز آپ کی پوری ڈیلی روٹین میں جو آپ اپنی ایج کے حساب سے جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں، اپنی ایج کے حساب سے وہ آپ کیجیے. آپ واک کر سکتے ہیں، آپ رننگ کر سکتے ہیں، آپ جمپنگ کر سکتے ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ واک کرنے سے، رننگ کرنے سے، جمپنگ کرنے سے ہم سب جانتے ہیں کہ ہماری بلڈ سرکولیشن فرام ٹاپ ٹو برین امپروو ہوتی ہے. اس کی اسپیڈ مطلب وہ رننگ میں ہوتی ہے، چل رہی ہوتی ہے، مطلب خون کی گردش رواں دواں ہوتی ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے برین کو آکسیجن ملتی ہے. ورنہ اگر ہم باہر دیکھتے ہیں ہمارا انوائرمنٹ اتنا پولیوٹیڈ ہے، اتنے ایئر بورن جرمز ہم روزانہ لے رہے ہیں، ہمارے بچے انہیل کر رہے ہیں، وہ ایک طرف. لیکن برین کو اگر فریش آکسیجن دینے کے لیے بہت ضروری، اب وہ چاہے انوائرمنٹ سے آپ اس کو دیں یا چاہے وہ آپ کے بلڈ سے لیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کارڈیو ایکسرسائزز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اس کے لیے بھی ہارڈلی آپ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی اندر کتنی انرجی ہے اور کتنا ٹائم اس کو افورڈ کر سکتے ہیں. اٹ ڈپینڈز اونلی آن یو. پہلی ایکسرسائز میں نے فنگرز کی بتا دی. سیکنڈ ایکسرسائز آکسیجن ہے، جس کا تعلق آپ کی برین کی مطلب صحت مند دماغ سے ہے، اور اس کے لیے آپ کو ٹائم نکالنا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ آپ کو واکنگ، رننگ، جمپنگ وہ آپشنس آپ کے پاس ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، پورا دن گزر گیا، ہم نے بہت سارے کام کر لیے، ہم نے بہت سارے لوگوں سے مل لیا. اب ہمیں اپنے لیے ریسٹ موڈ میں جانا ہے. جب ہم بستر میں جاتے ہیں، سونے کے لیے جاتے ہیں،
کوشش کیجئے کہ اپنے دماغ کو الرٹ رکھنے کے لیے اس کو ایکٹیو رکھنے کے لیے اس کو ڈل نہیں ہونے دینا. چاہے آپ سونے جا رہے ہیں اس کو ایکٹیو رکھنے کے لیے آپ پورے دن کی جو آپ نے کیا اس کو اگر میں ایک سم اپ کروں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیلی شارٹ سٹوری. آپ کی ڈیلی شارٹ سٹوری کیا رہی, آپ نے صبح کیا کیا, پھر کس سے ملے, کس سے کیا کام کیا, کہاں گئے. یہ آپ کی جو میمورائزیشن ہے نا, یہ آپ کی جو یادداشت ہے نا, اس کو امپروو کرے گی. برین آپ کی میموری کو ایکٹیو کرنے کے لیے یہ ایکسرسائز بہت ضروری ہے, یعنی آپ کی ڈیلی شارٹ سٹوری کو سونے سے پہلے ریکال کرنا. اس کے بعد ریلیکسیشن موڈ ہے. ریلیکسیشن موڈ کے لیے کوئی بھی اچھا سا سافٹ میوزک ہو گیا, انسٹرومینٹل میوزک ہوگا, یا تو وہ سن لیں, یا پھر ایز اے مسلم میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ کوئی بھی قرآن آیت کا ورد کر لیں. اور درود شریف سے بہترین کوئی سول پروف میڈیکیشن ہو نہیں سکتی. یہ فزیکل, مینٹلی, سول ہر طرح کی میڈیکیشن ہے, اور میری تو یہ سمجھیں عادت میں شامل ہیں. جو اگر میں آج ایکسرسائز کی بات کرنی ہوں تو یہ کر لیں, پھر ایک وقت آئے گا کہ آپ کی عادت بن جائے گی. پروگرام آپ کو کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے, اپنے ویوز کے ذریعے مجھ تک ضرور پہنچائیے گا. چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اگلا پروگرام فوراً آپ تک پہنچ جائے. بیل آئیکن کو کلک کیجیے اور مجھے ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اجازت